पंजाब में आपको पता है कि वो माइंडसेट क्या है, साजिशें क्या हुई हैं, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि पंजाब वाले भी देख रहे हैं कि अगर पंजाब में बारिश होती है तो उनका लीडर जो है वो कश्मीर में इलेक्शन कैंपेन लड़ रहा होता है। और जब 2022 में सिंध में सैलाब आया था, बारिश आई थी, तो बिलावल साहब सब कुछ छोड़ छाड़ के यहाँ सूबाई सिंध की आवाम के साथ आके बैठ गए थे। उन्होंने अपनी तमाम कमिटमेंट्स को ख़त्म कर दिया था। और मैं समझता हूँ ये वो खिदमात हैं, ये वो काम है, ये वो सोच है जो एक आम पाकिस्तानी के जहनों में अब बिल्कुल नशी होती जा रही है कि अगर आवाम से कोई मोहब्बत करता है, अगर आवाम के मसाइल को हल करने के लिए कोई सोच और जिद्दोजहद करता है, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी है। आ रहा हूँ। बारिशों का सीजन है इस वक्त, कराची के जो नाले हैं उनकी सफाई की क्या पोजीशन है? और बिल्कुल इनर टाउन के चेयरमैन हो या शाह फैसल का, उनको बड़ी शिकायतें हैं आपसे कि उनके साथ आप कोऑपरेट नहीं करते हैं या जो फंड रखे जाते हैं उन तक नहीं पहुँचते। दोनों जगहों पे कौन चेयरमैन है? एक पे पीटीए, एक पे जमा। तो बस आप समझ सकते हैं, खुद टाउन चेयरमैन है लेकिन काम करने पर बिलीव नहीं करते। मसला यही है ना, मतलब रोड कटिंग के पैसे खाए जाओ, लाए जाओ, लेकिन आवाम के ऊपर खर्च नहीं करने। नालों की सफाई, मुझे नहीं पता टाउन्स क्या काम कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे। केएमसी ने कराची के बड़े नालों के ऊपर जो कि 45 हैं उसके ऊपर काम स्टार्ट कर दिया है। आप देख सकते हैं कि उसके ऊपर काम चल रहा है और इंशाल्लाह 15 सितंबर जो कि मानसून सीजन का इख्तिताम है तब तक ये बारिश की सफाई का सिलसिला इसी तरीके से जारी और सारी रहेगा। लास्ट क्वेश्चन। मेयर साहब, आपने हाल ही करीब में 2 तारीखी मकामात के नाम तब्दील किए हैं। कुछ लोगों को उस पर एतराज़ है कि तारीखी मकाम के नाम तब्दील ना हो। और दूसरा, आप कराची को 2 तोहफे देने जा रहे थे नए पुल बनाने के जो 90 डेज में, उसका आप संगे बुनियाद कब रख रहे हैं? आपने कौन से 2 नाम तब्दील किए? एक प्रोजेक्ट जो कि नासिर जम जो कि कोरंगी में वाक़ है, 16,000 रोड के कोने पर वाक़ है। वहाँ से एक मुतबादिल रास्ता इब्राहिम हैदरी की तरफ आता था जो कि शायद तबाहाली का वर्ड यूज़ करना भी उसके लिए मुनासिब ना हो। मेरे ख्याल में सड़क नाम की कोई चीज़ नहीं थी। ये इस जगह SIUT का हॉस्पिटल भी है, इस जगह सनतें भी हैं, इस जगह का इस्तेमाल मेहनत कश मजदूर भी करते हैं। सिंधी भी यहाँ पर रहता है, बलूच भी रहता है, कच्ची भी रहता है, बंगाली भी यहाँ रहता है, उर्दू बोलने वाला भी यहाँ रहता है। तो एक मिनी पाकिस्तान टाइप जगह है। हमने लोगों से वादा किया, लोगों ने डिमांड की, जामोद साहब ने ये डिमांड की कि इस सड़क की मुतबादिल के तौर पर तामीर करने की ज़रूरत है। हमने ये कमिटमेंट की कि हाँ हम ये सड़क बना के देंगे और अल्हम्दुलिल्लाह आज खुशी होती है कि ये डुअल कैरेजवे जो कि 2 अजला को जोड़ती है उसको मुकम्मल करके आज पब्लिक के लिए खोल दिया गया है। सड़क की तामीर से पहले सेवरेज, वाटर और ड्रेनेज की लाइंस की असरना तामीर की गई है ताकि पानी की निकासी या पानी की लीकेज इस रोड को ख़राब ना करे, इस रोड को तबाह ना करे। माशाअल्लाह काम को तेज़ी से किया गया, तमाम क्वालिटी के स्टैंडर्ड्स को बरूए कार लाते हुए किया गया और माशाअल्लाह ये 265 मिलियन का प्रोजेक्ट हमने मुकम्मल करके कुरंगी और मलीर की आवाम को तोहफे के तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से दिया है। यहाँ आने से पहले मैं ज़िला कुरंगी में कुरंगी टाउन जानी मेमन साहब के साथ गया था, अपनी कुरंगी की तंजीम के साथ गया था, जहाँ पर हमने अपने एक शहीद कारकुन की याद में एक पब्लिक पार्क बनाया है। लोधी साहब की याद में शहीद वकार लोधी पार्क, उसका हमने नाम रखा है। और कुरंगी 48 नंबर में उस पार्क को भी बना के, जो कि एक ज़माने में बिल्कुल कचरा था, गंदगी थी, गलाजत थी, वहाँ पे सब्ज़ा नाम की कोई चीज़ नहीं थी, आज अल्हम्दुलिल्लाह वो चीज़ भी हमने पूरी करके कुरंगी की आवाम को एक तोहफा दिया। और उससे पहले मैं कुरंगी 5 नंबर के फ्लाईओवर पर गया था। पिछले दिनों मैंने डिप्टी मेयर साहब ने जब रबीउल अव्वल शरीफ की मीटिंग की तो वहाँ पर कुछ उलमा ने ये मुतालबा रखा था कि उस काम को तेज़ी से करने की ज़रूरत है। तो मुझे खुशी होती है आपको बताते हुए कि कंस्ट्रक्शन का काम उसका मुकम्मल हो चुका है। एक्सपेंशन जॉइंट्स और कारपेटिंग का काम इंशाल्लाह परसों से उसका आगाज़ कर दिया जाएगा और टारगेट हमारा ये है कि इंशाल्लाह आइंदा 2 से 2.5-3 हफ्ते में उस पुल को भी मुकम्मल करके कुरंगी की आवाम के लिए खोल दिया जाए। उसका फ़ायदा अगेन सिर्फ कुरंगी को नहीं होगा
ملیر کی عوام کو بھی ہوگا، بیکاز وہ پل سیدھا جاموٹ صاحب کی کانسٹیٹوینسی میں جاتا ہے، ابراہیم حیدری کو کنیکٹ کرتا ہے، تو وہ بھی برج دو اضلاع کو کنیکٹ کرنے میں اپنا کردار ادا کرے گا. اور یہی پیپلز پارٹی کی سوچ ہے کہ انسانی رشتوں کو جوڑنا ہے، دلوں کو جوڑنا ہے، انسانی سوچ کو جوڑنا ہے کہ ہم سب مل کر اس شہر کے حالات کو تبدیل کر سکتے ہیں، ہم سب مل کر اس شہر کی خدمت کر سکتے ہیں. یہ شہر ہم سب کا ہے. کب تک تفریق کی، تعصب کی سیاست کی جائے گی؟ کب تک بٹوارے کی سیاست کی جائے گی؟ کب تک لوگوں کو آپ یہ بتائیں گے تمہارا کام نہیں ہو سکتا، نا امیدی کی بات کریں گے؟ لوگوں کو امید دلائیں، لوگوں کو بتائیں کیا کام ہو سکتا ہے. اور میں آپ کو اس بات کی یقین دہانی کراتا ہوں کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کا جو منشور ہے وہ عوام دوست منشور ہے. وہ منشور لوگوں کی خدمت پر بلیو کرتا ہے، وہ لوگوں کے مسائل کو حل کرنے پر بلیو کرتا ہے. اور انشاءاللہ یہ میری کمٹمنٹ ہے، میرا وعدہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا میئر ہو، ڈپٹی میئر ہو، ہمارا ایم این اے ایم پی اے ہو، ہمارے تنظیم ہو، ہمارے کاؤنسلر یو سی چیئرمین صاحبان ہو، جو شخص پاکستان پیپلز پارٹی سے جڑا ہوا ہے وہ عوام کا سوچتا ہے اور عوام کی سوچ کو مکمل کرنے کے لیے اپنی جدوجہد کرتا ہے. اور یہ وعدہ ہے ہمارا کہ انشاءاللہ بلاول صاحب کا ایک ایک منشور، اس کی تکمیل کے لیے ہم تمام کارکنان دن رات محنت کریں گے اور انشاءاللہ ڈیلیور کر کے دیں گے. اس سال کے آغاز میں نے آپ کو کہا تھا یہ سال ترقیاتی کاموں کے آغاز کا نہیں، تکمیل کا سال ہے. اس سال آپ کو شہر کے 7 اضلاع میں 25 کے 25 ٹاؤنز میں بڑے بڑے کام ہوتے ہوئے نظر آئیں گے. اور میں آپ کو ایک اور اچھی خبر دیتا ہوں، کل کے اخبار اٹھا کے دیکھیے گا، ایک مزید 13.5 ارب روپے کی NIT بلدیہ عظمیٰ کراچی کل کرنے جا رہی ہے. ایک مزید 1 ارب روپے کی NIT جو کہ میں یہ نمبر کوٹ کرتا ہوں، لوگ میرے پیچھے پڑ جاتے ہیں، کہتے ہیں یار کیسے ہو رہا ہے یہ سب کچھ. مجھے بڑے لوگ کہتے ہیں نمبر نہیں بتایا کرو، لیکن ہم ٹرانسپیرنسی پہ، شفافیت پر بلیو کرتے ہیں. یہ وہی KMC ہے، مجھے کوئی وفاقی حکومت سے مدد نہیں ملتی. میں شکر گزار ہوں اپنی پارٹی کے چیئرمین کا، اپنے وزیر اعلیٰ کا، وزیر بلدیات کا، مدد کرتے ہیں ہماری. ہم جاتے ہیں ان کے پاس، اپنا مقدمہ رکھتے ہیں کراچی کی عوام کا، ہمیں سپورٹ فراہم کرتے ہیں. اور ماشاءاللہ اس سپورٹ سے، اپنی حکمت عملی سے، اپنی دانش سے، جو کہ سٹی کاؤنسل کے میرے ساتھی ہیں، یہ تنظیم جو میری موجود ہے، جو ہمیں گائیڈ کرتی ہے، ہمیں مدد کرتی ہے، اس کی مدد سے ہم نے KMC کے مالی حالات کو بہتر بنایا ہے. اور آج الحمدللہ مجھے خوشی ہوتی ہے بتاتے ہوئے کہ KMC کے پاس وہ پیسے موجود ہیں جس سے عوام کو کیے گئے وعدوں کو وفا کیا جا سکتا ہے. اور میں آپ کو اس بات کی یقین دہانی کراتا ہوں، میں رہوں نہ رہوں، سلمان رہے نہ رہے، جو ہم نے حکمت عملی بنائی ہے اسے ہر مہینے جو شفافیت کے ساتھ KMC کے اکاؤنٹ میں پیسے آ رہے ہیں، جو بھی میئر اگلا ہوگا، جو بھی ڈپٹی میئر اگلا ہوگا، جس کو اللہ تعالیٰ اقتدار دے گا اس شہر کی خدمت کرنے کا، اس کے اکاؤنٹ میں ہر ماہ 25 سے 30 کروڑ روپے ہوں گے کہ وہ کام کر سکے. وہ دن گئے جب لوگوں کے ذاتی اکاؤنٹ میں پیسے ہوتے تھے. یہ پیپلز پارٹی کا دور ہے، ان لوگوں کا دور نہیں جو آپس میں لڑ رہے ہیں آج کل. یہ وہ والا دور نہیں ہے، پیپلز پارٹی کا دور ہے. تو یہ میری یقین دہانی ہے کہ میرے پارٹی کے چیئرمین نے جو کراچی والوں سے وعدہ کیا تھا، اس وعدے کو وفا کرنے کے لیے انشاءاللہ ہم اسی طریقے سے جدوجہد کرتے رہیں گے، عوام کی خدمت کرتے رہیں گے. اور جب آپ کو بلائیں گے سیاسی تقریر کے لیے نہیں بلائیں گے، جب آپ کو بلائیں گے سیاسی تقریب کے لیے نہیں بلائیں گے، جب آپ کو بلائیں گے کوئی تفریق یا تعصب کی سیاست کرنے کے لیے، نا امیدی کو بیچنے کے لیے نہیں بلائیں گے. جب بلائیں گے ترقیاتی کام پر بلائیں گے، آپ کو کام دکھانے کے لیے بلائیں گے. ہماری قیادت کی دلچسپی یہ ہے کہ آج صبح عزت مآب فرسٹ لیڈی پاکستان کی آصفہ بھٹو زرداری صاحبہ وہ لیاری تشریف لے کے گئی اور اس اسپتال کو دیکھا جو کو مافی کے غاصبوں نے جس کو بند کر دیا تھا، جس کے دروازے غریب کے لیے کھلے ہوئے تھے. آج مجھے خوشی ہوتی ہے آپ کو بتاتے ہوئے کہ ڈیلی 200 پیشنٹس کو مفت علاج KMC کے اسپینسر آئی ہاسپٹل میں دیا جا رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ پیپلز پارٹی کی سوچ خدمت کی ہے. آپ سوچیں کہ فرسٹ لیڈی جو ہے وہ کتنی توجہ دے رہی ہے، بلاول بھٹو زرداری کی بہن کتنی توجہ دے رہی ہے کراچی کے مسائل کے لیے. کہ بلاول صاحب اگر کشمیر کی عوام کا مقدمہ لڑ رہے ہیں، بلاول صاحب اگر
اور علاقوں میں جا کے بات کر رہے ہیں تو ان کی ہمشیرہ بیٹھی ہے ان کی خدمت کرنے کے لیے، عوام کے مسائل کو حل کرنے کے لیے. اور بار بار مجھ سے، سلمان سے، جاموٹ صاحب سے، تمام پاکستان پیپلز پارٹی کے نمائندوں سے یہ پوچھا جاتا ہے کہ بتاؤ کراچی والوں کے لیے کیا کر رہے ہو، بتاؤ منشور کا کون سا حصہ مکمل کرنے جا رہے ہو، کون کون سے کام ہیں. اور انشاءاللہ کچھ بڑے کام، بلاول صاحب ابھی الیکشن کیمپین سے فارغ ہو جائیں، کراچی تشریف لائیں گے، بڑے کام جو کہ ماضی میں کسی نے نہیں کیے.